چیئرمین سفور ٹاؤن راشد خاص خیلی کی ہدایت پر میونسپل کمشنر منور حسین ملہ نے رین ایمرجنسی پر مامور اسٹاف سے ملاقات کرنے کے ساتھ لوکل ٹیکسز کے محکمے کے افسران سے اجلاس منعقد کیا. اس موقع پر انہوں نے رین ایمرجنسی پر مامور اسٹاف کو ہدایت کی کہ جیسے ہی برسات ہو اسٹاف آن روڈ کر نکاسی آب کے لیے اپنے فرائض سر انجام دیں. اس سلسلے میں ضروری مشینری کو تیار رکھا جائے. برسات کے بعد پہلی کوشش یہ کی جائے گی کہ سڑکیں رواں دواں رہیں تاکہ شہریوں کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. ان موقع پر انہوں نے ٹاؤن کے افسران کو ہدایت کی ہے کہ وہ فرائض کی سر انجام دہی کے لیے اپنا اپنا کردار ادا کریں. میونسپل کمشنر نے لوکل ٹیکسز سے متعلق محکمہ جات کے افسران کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے انہیں سختی سے ہدایت کی کہ ٹاؤن کو بہتر سمت میں گامزن کرنے کے لیے فنڈز کی ضرورت ہے جس کے لیے اون ریسورسز آمدنیوں کو بڑھانا اشد ضروری ہے. لہٰذا افسران اس سلسلے میں اپنا بھرپور کردار ادا کریں. اجلاس میں ڈائریکٹر ایڈورٹائزمنٹ تسلیم وسان، ڈائریکٹر لوکل ٹیکسز عمران علی اور دیگر نے شرکت کی.